ناظرین، میں ہوں سیف علی، علم سیکھو میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ سہیل افضل کی بک ہے اکاؤنٹنگ کلاس بیکم پارٹ ٹو، اور اس کا چیپٹر ہے جوائنٹ اسٹاک کمپنیز انٹروڈکشن۔ آج ہم پرابلم نمبر 7 سالو کریں گے۔ عمران ٹیکسٹائل لمیٹڈ اکوائرڈ دی بزنس آف میسرز نور اینڈ سنز، دی ایسٹس اینڈ لائبلٹیز آف میسرز نور اینڈ سنز ایٹ بک ویلیو آر گیون بلو۔ لینڈ اینڈ بلڈنگ روپیز 50,000، مشینری 40,000، فرنیچر 14,000، ڈیٹرز 5,000، سنڈری کریڈیٹرز 10,000 روپیز۔ دی پرچیز کنسیڈریشن از ٹو بی پیڈ بائی دی کمپنی ان فلی پیڈ اپ شیئرس آف روپیز 10 ایچ پاس دی جنرل انٹریز۔ اف دی شیئرس آر ایشوڈ ایٹ پار ایٹ 10% ڈسکاؤنٹ اینڈ ایٹ 10% پریمیم۔ تو سب سے پہلے ہم پہلا کیس دیکھیں گے جب ہم شیئرس پار کے اوپر ایشو کریں گے۔ تو کچھ چیزیں ہمیں دیکھنی ہوگی۔ سنڈری ایسٹس ہیں ہمارے پاس، لائبلٹیز ہیں، شیئرس کی پار ویلیو ہے ہمارے پاس 10 روپیز۔ تو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ اماؤنٹ پیبل کتنی ہے۔ ایسٹس کا ہم ٹوٹل کریں گے، 50,000 پلس 40,000 پلس 14,000 اینڈ دین 5,000، اس میں سے لیس کریں گے ہم سنڈری کریڈیٹرز، تو یہ اماؤنٹ پیبل ہے 99,000، اور ایک شیئر کی ویلیو ہے 10 روپیز، تو ہم اس کو ڈیوائڈ کریں گے 10 پہ، تو 9,900 شیئرس ہم نے پہلے کیس میں ایشو کرنے ہیں جب ہم پار کے اوپر پیمنٹ کریں گے۔ سب سے پہلی انٹری ہوگی کہ ہم سبھی ایسٹس کو ڈیبٹ کریں گے، کریڈیٹرز کو کریڈٹ کریں گے، اور جو ان دونوں اماؤنٹس کا ڈفرینس تھا ابھی ہم نے کیلکولیٹ کیا 99,000 روپیز، اس سے ہم کریڈٹ کر دیں گے میسرز نور اینڈ سنز کو۔ انٹری پاس ہوگی بائی لینڈ اینڈ بلڈنگ اکاؤنٹ ڈیبٹ، فرنیچر اکاؤنٹ ڈیبٹ، مشینری اکاؤنٹ ڈیبٹ، فرنیچر اکاؤنٹ ڈیبٹ، سنڈری ڈیٹرز اکاؤنٹ ڈیبٹ، سنڈری کریڈیٹرز اکاؤنٹ کریڈٹ اینڈ میسرز نور اینڈ سنز اکاؤنٹ کریڈٹ۔ نریشن ہم اس کی دیں گے، بینگ ایسٹس اینڈ لائبلٹیز آف میسرز نور اینڈ سنز اکاؤنٹ اکوائرڈ۔ یہ ابھی ہم نے ساری کیلکولیشن کر لی تھی، ان کا ٹوٹل ہم نے کیا تھا، اس میں سے لیس کیے تھے جو ہمارے پاس لائبلٹی ہے کریڈیٹرز کی، تو ریمیننگ اماؤنٹ تھی ہمارے پاس 99,000 روپیز جو ہم نے پے کرنی تھی۔ تو جب ہم پار کے اوپر پیمنٹ کریں گے، شیئرز ایشو کریں گے، تب ہم انٹری کریں گے کہ میسرز نور اینڈ سنز یہ جو لائبلٹی ہے یہ ختم ہو جائے گی اور شیئر کیپیٹل میں اضافہ ہو جائے گا، لہٰذا ہم شیئر کیپیٹل کو کریڈٹ کر دیں گے، اور لائبلٹی یہ جب ختم ہوگی تب ہم اس کو ڈیبٹ کر دیں گے۔ انٹری پاس ہوگی بائی میسرز نور اینڈ سنز اکاؤنٹ ڈیبٹ ٹو شیئر کیپیٹل اکاؤنٹ کریڈٹ، بینگ 9,900 شیئرس الاٹیڈ ایٹ 10 روپیز 10 پر ان فل سیٹلمنٹ آف پرچیز کنسیڈریشن۔ یہ اس کی ہم نریشن دیں گے، روپیز 99,000 ڈیبٹ اینڈ 99,000 کریڈٹ۔ نیکسٹ کیس ہے ہمارے پاس جب ہم ایشو کریں گے ایٹ 10% ڈسکاؤنٹ، تو ہم ڈسکاؤنٹ کی کیلکولیشن کر لیتے ہیں۔ 10 پار ویلیو ہے، اس کے اوپر 10% ڈسکاؤنٹ ہے، تو ہم اس کو 10 سے ملٹیپلائی کریں گے اور ڈیوائڈ کر دیں گے 100 سے، تو 1 روپے ڈسکاؤنٹ ہے، لہٰذا ہم 1 - 10 - 1، تو 9 روپیز ہمارے پاس ایک شیئر کی ویلیو آ گئی جو ہم نے ایشو کرنی ہے۔ تو اماؤنٹ پیبل تھی ہمارے پاس 99,000، اس کو ہم ڈیوائڈ کریں گے 9 پہ، تو ہمارے پاس 11,000 ٹوٹل نمبر آف شیئرز ہیں جو ہم نے ایشو کرنے ہیں سیکنڈ کیس میں جب ہم ڈسکاؤنٹ کے اوپر ایشو کریں گے۔ تو پہلی انٹری سیم رہے گی، سبھی ایسٹس کو ہم ڈیبٹ کریں گے، لینڈ اینڈ بلڈنگ اکاؤنٹ ڈیبٹ 50,000 سے، مشینری اکاؤنٹ 40,000 سے، فرنیچر 14,000 سے اینڈ سنڈری ڈیٹرز 5,000 سے، جبکہ کریڈیٹرز کریڈٹ ہوں گے 10,000 سے اینڈ میسرز نور اینڈ سنز 99,000 سے۔ نریشن ہم دیں گے، بینگ ایسٹس اینڈ لائبلٹیز آف میسرز نور اینڈ سنز ایکوائرڈ، جب ہم پیمنٹ کریں گے وایا شیئرز، تو ہم انٹری کریں گے میسرز نور اینڈ سنز اکاؤنٹ ڈیبٹ، ڈسکاؤنٹ آن ایشوئنس اکاؤنٹ ڈیبٹ اینڈ شیئرز کیپیٹل اکاؤنٹ کریڈٹ۔ 11,000 ہم نے شیئرز کیلکولیٹ کیا تھے، ان کو پار ویلیو یعنی کہ 10 سے ملٹیپلائی کریں گے، تو 1,10,000 روپیز ہمارے پاس کریڈٹ میں آ جائیں گے شیئر کیپیٹل میں۔ ہم نے پے کرنے تھے میسرز نور اینڈ سنز کو 99,000 روپیز، تو میسرز نور اینڈ سنز کو ہم نے ڈیبٹ کر دیا 99,000 سے، جو ریمیننگ 11,000 روپیز ہیں ان سے ہم ڈیبٹ کریں گے، یہ ہمارے ایک طرح سے ایکسپینس ہے یا لاس کہہ لیں، ڈسکاؤنٹ آن ایشوئنس اکاؤنٹ، تو 11,000 ہم نے ڈسکاؤنٹ آن ایشوئنس اکاؤنٹ میں ڈال دیے۔ نیکسٹ ہم کیس دیکھتے ہیں جب ہم پریمیم کے اوپر ایشو کریں گے۔
10% प्रीमियम है, इसका मतलब है जो 10 रुपीज़ वाला शेयर है वो हम 11 रुपीज़ में इशू करेंगे, 10 मल्टीप्लाई बाय 10 डिवाइडेड बाय 100, तो ये हमारे पास वैल्यू ऑफ प्रीमियम है। इसमें पार वैल्यू ऐड करेंगे तो हमारे पास टोटल प्राइस आ गई पर शेयर, तो अमाउंट पेबल थी 99,000, इसको हम डिवाइड करेंगे 11 से, तो इस केस में हमने टोटल 9,000 शेयर्स इशू करने हैं। पहली एंट्री सेम रहेगी, लैंड एंड बिल्डिंग अकाउंट डेबिट 50,000 से, मशीनरी 40,000 से, फर्नीचर 14,000 से, डेटर्स 5,000 से, सन्ड्री क्रेडिटर्स को हम क्रेडिट करेंगे 10,000 से, एंड मैसेज नूर एंड सन्स 99,000 से। नरेशन हम इसकी देंगे, बीइंग एसेट्स एंड लाइबिलिटीज ऑफ मैसेज नूर एंड सन्स एक्वायर्ड, जब हम पेमेंट करेंगे तब एंट्री हम पास करेंगे, बाय मैसेज नूर एंड सन्स अकाउंट डेबिट, शेयर कैपिटल अकाउंट क्रेडिट एंड शेयर प्रीमियम अकाउंट क्रेडिट, बीइंग 9,000 शेयर्स अलॉटेड एट 10% प्रीमियम अगेंस्ट परचेज कंसिडरेशन, ये इसकी हम नरेशन लिखेंगे। मैसेज नूर एंड सन्स को हमने देने थे 99,000 रुपीज़, जबकि हमने 9,000 शेयर्स इशू किए हैं, तो शेयर अपनी पावर वैल्यू के साथ रिकॉर्ड किए जाते हैं, लिहाजा हमने शेयर कैपिटल को 90,000 से क्रेडिट कर दिया, तो जो रिमेनिंग 9,000 रुपीज़ है वो हमें एक तरह से इनकम हो रही है, तो हम उसे प्रीमियम ऑन शेयर्स अकाउंट के नाम से रिकॉर्ड करेंगे। तो यहीं पे हमारा सवाल कंप्लीट होता है। मज़ीद ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल इलम सीखो सब्सक्राइब करें। शुक्रिया नाज़रीन।